اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. إله العالمين هم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، عیوب کی ستر پوشی فرما، ہماری ما بقیہ زندگی پہلی گزری ہوئی زندگی کے مقابلے میں بہتر بنا، بہتر سے بہتر ایمان اور اعمال کی حالت میں ہمیں اپنے دربار میں حاضری کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو قرآن پاک سے وابستہ فرما، جن بچوں نے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کی ہے انہیں اس نعمت کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، اور جو بچے ابھی حفظ کر رہے ہیں بسہولت بعافیت انہیں تکمیل کی توفیق عطا فرما، ان حفاظ کے والدین کو دارین میں اجر جزیل عطا فرما، اپنے دربار میں سرخ روئی نصیب فرما. الہ العالمین ہماری نسلوں میں دین و ایمان اور قرآن کی بقا کے فیصلے فرما، ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی حاجت روائی فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے سہاروں کو سہارا نصیب فرما، بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، اولاد والوں کو ان کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سرور بنا. الہ العالمین ہمارے مظلوم فلسطینی بھائیوں کی غیب سے مدد فرما، ان کو دشمن پر غلبہ نصیب فرما، دشمن کے دلوں پر ان کا رعب قائم فرما، جو دشمن ان پر ظلم کر رہے ہیں بربریت کر رہے ہیں چن چن کر کے ان کو ہلاک فرما، ان سے تو ہی انتقام لے لے. الہ العالمین ان کے شر اور تسلط سے امت کو نجات عطا فرما، ہمارے ملک میں بھی ہر جگہ امن و امان قائم فرما، ہر قسم کی بدامنی سے حفاظت فرما، تمام دینی اداروں جماعتوں مدارس مساجد اور سب چیزوں کی حفاظت فرما. الہ العالمین ہر خیر سے ہم سب کو مالا مال فرما، ہر شر سے محفوظ فرما، ناقص کاموں کو مکمل فرما، بگڑے ہوئے کاموں کو درست فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم